السلام علیکم، مٹھی منڈی چینل میں آپ کو خوش آمدید۔ بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے۔ اسی ہزار روپئے اس کی ڈیمانڈ ہے بکری کی۔ یہ بکری ہے، جنرل بکرا۔ ساجی بکرا کنے دند ہو گیا ہے؟ چھ دند ہے۔ کنے ڈیمانڈ ہے؟ ڈیمانڈ 3 لاکھ روپے کا۔ 3 لاکھ روپے؟ ہاں۔